मिनट। अच्छा, तो इसमें जो मसला खड़ा हुआ है वो ये कि यानी वो खुद भी तो ये साबित करना चाह रहे हैं ना कि मुल्क में जो है वो मसला ये है, हाँ, ये अल्फाज नहीं कहे कि हिंदुस्तान में इनटॉलरेंस नाम की कोई चीज नहीं है, ये जुमले आपने उसके मुंह में डाल दिए। तो वेट, वो टॉलरेंस साबित कर रहे हैं कि इंटॉलरेंस साबित कर रहे हैं? नहीं, उन्होंने तो सिर्फ खबर पड़ी है कि 250 पीयू के मुताबिक 8 में से 10 धार्मिक स्वतंत्रता के पक्ष में। ठीक है, धार्मिक स्वतंत्रता का मतलब ये हुआ कि टॉलरेंस है, राइट? हाँ, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, फ्रीडम, टॉलरेंस है, टॉलरेंस है, वो बात हो रही है ना? टॉलरेंस की बात नहीं है भाई, टॉलरेंस की तो बात हो रही है। ये देखे जो उसने बोला है, ये जरा सुन ले जो उसने बोला जुमला, सॉरी, ये जो जुमला बोला ना, ये जरा सुन ले। रिपोर्ट जारी की है जिसमें कहा गया है कि भारत दुनिया के उन देशों में शामिल है जहां के सबसे ज्यादा लोग धार्मिक स्वतंत्रता के पक्षधर हैं। जी, सबसे ज्यादा भारत उन देशों में है जहां सबसे ज्यादा मजहबी आजादी है, यानी टॉलरेंस है। ठीक, अब मैं ये कह रहा हूं उसको रिफ्रेश करके मैं ये कह रहा हूं कि एंकर के मुताबिक भारत में इंटॉलरेंस नाम की कोई चीज नहीं है, रिफ्रेश है। ये मैं नहीं कह रहा हूं कि अगर ऐसा होता तो मैं सुधीर चौधरी की वीडियो ना चलाता। वीडियो चलाकर मैंने उसकी तशरीह की है कि आप एक तरफ ये कह रहे हैं कि मुल्क में इंटॉलरेंस टॉलरेंस है, इंटॉलरेंस नहीं है, और दूसरी तरफ आप अपने करतूत देखें। दैट इज द पॉइंट। इसमें कौन सी बेईमानी है भाई? जो सर्वे है वो ये कह रहा है कि हिंदुस्तान में 8 लोग 10 में से कह रहे हैं वो स्वतंत्रता के हक में है। जब आप ये कहते हैं कि इंडिया सबसे ज्यादा मजहबी आजादी का मुल्क है, जब आप एक किसी रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर ये कह रहे हैं, तो यही तो कहा जाएगा ना कि इस एंकर के मुताबिक भारत में फिर अब इंटॉलरेंस नहीं है, सबसे ज्यादा टॉलरेंट वाला मुल्क है। उसने टॉलरेंस की तो बात नहीं की, स्वतंत्रता की बात की है। भाई रिलीजियस फ्रीडम का क्या मतलब होता है कि मैं आपको टॉलरेट कर रहा हूं, आप मुझे टॉलरेट कर रहे हैं, मेरी आप मजहबी आजादी को ऑनर कर रही है, तो टॉलरेंस है। देखिए, टॉलरेंस अलग है, पूरा जो मुद्दा है वो टॉलरेंस के ऊपर है। अरे ये अजीब बात है। तो मजहबी आजादी का मतलब ये होता है कि मैं आपको बर्दाश्त न करूं। जो 2% लोग हैं, नहीं, एक मिनट पहले इसी पे बात कर लें। टॉलरेंस अलग है और मजहबी आजादी अलग है। अगर किसी मुल्क में मजहबी आजादी है तो क्या दो लोग जो अलग अलग मजहबों को मानते हैं एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते? बर्दाश्त, ज्यादातर लोग बर्दाश्त करते हैं। तो फिर टॉलरेंस और मजहबी आजादी अलग कैसे हुई? टॉलरेंस जब कोई ये कहता है कि मैं ये कहता हूं कि मेरे मुल्क में मजहबी आजादी, मैं सिंपल, आपने ये बोला कि मजहबी आजादी अलग है, टॉलरेंस अलग है, अभी आप कह रहे हैं कि है एक है। आई मीन व्हाट आर यू ट्राइंग टू से? आपने उसके मुंह में जुमले ऐड किए जो उसने नहीं। जी नहीं, मैंने रिफ्रेश किया है कि इसके मुताबिक, इसको रिफ्रेश करना कहते हैं। अगर मुझे उसके मुंह में जुमले ऐड करने होते तो मैं उसकी क्लिप कभी ना दिखाता। इसको बोलते हैं रिफ्रेश करना। रिफ्रेश भी सब समझते हैं कि क्या चीज होती है। अगर मैं ये कह रहा होता कि देखो सुधीर चौधरी ने पीयू रिसर्च का हवाला जरूर दिया है, लेकिन उसके मुताबिक मुल्क में कोई भी आदमी टॉलरेंट नहीं है, सारे के सारे इंटॉलरेंट है। अब इसको कहते हैं मैंने सोचा पता नहीं कितना को बड़ा को बम आएगा घंटों बाद। अबू शाकिर भाई आपके बच्चों की शादी हो गई? आप बता रहे हैं एज बड़ी है, शादी हो गई उनकी? सब शादीशुदा। ठीक है, सब शादीशुदा। साथ रहते हैं या सेपरेट रहते हैं? नहीं, इधर सेपरेट है। ठीक है, उसकी वजह मुझे समझ लग गई है। ठीक हो गया हजरत, आपके ऊपर जी। चले ठीक है। देखिए अबू शाकिर भाई, बात यह है कि मैं पहले ही वीडियो को देखे बगैर ऑलरेडी कह चुका था कि अगर वो चीज गलत होगी तो मैं पब्लिकली उससे रुजू करूंगा। डजंट मैटर कि वो किसके खिलाफ है। हालांकि ना सुधीर चौधरी मुझसे मुतालबा नहीं कर रहा है, आप कर रहे हैं, मैं फिर भी करता। लेकिन whatever you are trying to prove, वो आप प्रूव नहीं कर पा रहे हैं। आप कभी कुछ कह रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि मजहबी आजादी और टॉलरेंस अलग है, फिर खुद ही कहते हैं कि नहीं सेम है। तो मैं नहीं समझता कि मैंने कोई चीज गलत कही है, मैंने उसको रिफ्रेश किया है। अब अगर आपको ऐसा लगता है कि वो ऑनेस्टी नहीं है तो वो आपकी डेफिनेशन के मुताबिक ऑनेस्टी हो सकता है कि ना हो, लेकिन इट डजंट रियली मैटर। मेरी किताब में ये डिसऑनेस्टी है जब आप किसी के मुंह में जुमले डाल के तो फिर वीडियो बनाते हैं। ठीक है, वो आप करें। ऑब्वियसली बात है कि हम तो बहुत छोटी चीज है, जब आप इस्लाम ही को डिसऑनेस्ट समझते हैं तो हमारी क्या हैसियत है। उसके बाद जो प्यू पोल है,
چلے جی، اب یہ والی بات آپ کی ہو گئی. اب میں اگلے کالر کو لوں گا کیونکہ بھائی پوری بات ہو چکی ہے اس موضوع کے اوپر پوری بات ہو چکی ہے. اب آپ کچھ دوسری بات نکال کے لائیں گے، تیسری بات پھر اس پر وہ ڈریگ ہوگا اننیسیسریلی. جو آپ نے جو پہلی بنیاد ہے وہی ختم ہے. نہیں پھر ایسا ہے، میں دوسرے چینل پہ جا کے ویڈیو بناؤں گا تو آپ کے پاس بھیج دوں گا، آپ کے انداز میں، کوئی بنا بلا. ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ آپ کر دیجیے گا. اگر میں نے کسی چیز کو ریفریس کیا ہوگا تو یہ آنےسٹی کے خلاف ہوگا کہ آپ اس کو آنےسٹی کے خلاف کہیں. بالکل. اچھا، ریفریس کرنا کو ڈس آنےسٹی کہنا آنےسٹی کے خلاف ہوگا. یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے. آپ سے پوچھا گیا تھا کہ سیکولرزم کے بارے میں حضرت بی بی ایلینا نے، تو آپ نے کہا تھا کہ سیکولرزم کے سامنے یہودی، عیسائی اور ہندو سجدہ ریز ہو چکے ہیں، صرف اسلام ہی اس کے سامنے کھڑا ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ اسلام کے پیروکار ہیں، کیا آپ نے سجدہ ریز کر دی ہے سیکولرزم کے آگے کہ نہیں؟ اسلام تو کھڑا ہے، میں یقین کرتا ہوں. کیا آپ پیروکار ہونے کی بجائے، اب میں آپ کی ڈس آنےسٹی بتاتا ہوں. اسی ویڈیو میں نے یہ بھی کہا تھا کہ سیکولرزم کو میں قریب الکفر مانتا ہوں. یہ یاد ہے؟ اسی ویڈیو میں کہا تھا. یہ بات مجھے اس لیے یاد رہ گئی کہ چونکہ ابھی حال ہی کی بات ہے، میں 6 سال کی باتیں یاد نہیں رکھتا ہوں. اب جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سیکولرزم جو ہے آپ ہی کہ ہاں جی سیکولرزم قریب الکفر ہے، تو بتائیے آپ مجھے سجدہ ریز سمجھتے ہیں سیکولرزم کے سامنے؟ پر میں ڈائریکٹ کوسچن ہے، میں بھی ڈائریکٹ رسپانس کر رہا ہوں. سجدہ ریز ہونا، اور اگر آپ ایک اور ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے جس میں ہم نے کہا کہ ایک سیکولر اسٹیٹ سے ایک آدمی جو ہے معاہدہ کر سکتا ہے، وہ دو بالکل الگ الگ سینیریو ہیں. سجدہ ریز ہونے کا مطلب کیا ہے کہ ہم اس کو صحیح سمجھ رہے ہیں، نہیں ہم اس کو غلط سمجھ رہے ہیں. بعض مجبوریوں کی وجہ سے ہم معاہدہ کرتے ہیں. جس طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کو غلط سمجھنے کے باوجود ان سے معاہدہ کر رہے تھے، ہم سیکولرزم کو غلط سمجھنے کے باوجود بعض مرتبہ معاہدہ کرتے ہیں ان لوگوں سے جو سیکولرزم پہ بلیو کرتے ہیں. ہم اس کو درست نہیں سمجھتے. یہ پوائنٹ اگر آپ یہ کہیں ابو شاکر بھائی ایک پوائنٹ ایڈ کر لوں. ابو شاکر بھائی ایک پوائنٹ اسی میں ایڈ ہوگا نا، جو ایک منٹ جو پوائنٹ مفتی صاحب نے رکھا ہے اسی میں ایڈ ہوگا تو وہ فکس بیٹھے گا، ورنہ ہٹ جائے گا. اگر مسلمان سیکولرزم کے ساتھ یا سیکولر کنٹری کے ساتھ معاہدہ کرتے ہوئے توحید کو پیچھے ہٹا دیں، رسالت کو پیچھے ہٹا دیں، یا اسلام کے جو بنیادی فرائض ہیں، واجبات ہیں، یعنی نماز چھوڑ دیں، مسجدیں بند کر دیں، ان چیزوں پہ آ جائیں، تو آپ کہیں کہ اسلام نے سجدہ ریز کیا ہے. وہ چیزیں جن کے اوپر کمپرومائز ایک ریاست کے اندر رہ کر اپنے حقوق ادا ہو سکتے ہیں، اس کو سجدہ ریز نہیں کہا جاتا معاہدے اسی بنیاد پر. جس طرح صلح حدیبیہ میں ہم نے شرک نہیں مانا تھا، ہم نے مانا تھا ہم آپ سے جنگ بندی کریں گے. شرک ہم اس وقت بھی شرک کو غلط ہی کہتے تھے. اور ایک چیز میں آپ کو مثال بھی بتا دیتا ہوں. آپ مسلم علماء چاہے وہ شیعہ ہوں کہ سنی ہوں، میں دونوں ہی کی طرف کی بات کر رہا ہوں، میں ان کا اجماع آپ کبھی نہیں دکھا پائیں گے انشاءاللہ صبح قیامت تک کہ وہ ایل جی بی ٹی کو درست کہہ رہے ہوں، یہ کہہ رہے ہوں کہ یہ اسلام کے مطابق ہے. لیکن پوپ اس کو اسلام کے عیسائیت کے مطابق کہہ چکا. پروٹیسٹنٹ نہ مانتے ہوں وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن کیتھولکس کا اس کے اوپر اجماع ہو چکا کہ ایل جی بی ٹی جو ہے وہ عیسائیت کے مطابق ہے. آپ شاید کسی ویسٹرن کنٹری میں رہتے ہیں، آپ دیکھیں اگر ذرا امریکہ میں ڈرائیو کریں جون کے مہینے میں، چرچوں کے باہر ایل جی بی ٹی فلیگز لگے ہوئے ہیں. کیا کسی مسجد کے باہر دیکھا ہے؟ میں بات کر رہا ہوں ابھی یہ وہ سیکولرزم کا ایک پروڈکٹ ہے. میں بذات خود میری ایک ویڈیو ٹویٹر کے اوپر میں نے شیئر کی ہے، اور بھی بہت سی جگہ وہ امریکہ میں شیئر ہوئی ہے. عید کے دن عید کے خطبے میں نے سیکولرزم کے اس پروڈکٹ ایل جی بی ٹی اور اسی طریقے سے جو فریڈم آف چوائس ہے جس کی بنیاد کے اوپر ابورشن کو لیگلائز امریکہ میں کیا جا رہا ہے، اس کے خلاف گفتگو کی ہے امریکہ میں رہ کر. ہم غلام نہیں ہیں بھائی سیکولرزم کے، ہم تو کھل کر بولتے ہیں حکومتی پالیسیز کے خلاف. مفتی صاحب سیکولرزم چلیں ٹھیک ہے، بہت ٹائم ہو گیا حضرت. بگ این آڈینس میں کہہ رہا ہوں، بہت ہی اجازت لے لیجیے. ٹھیک ہے چلیں جی، شکریہ. اچھا جی، اگلے صاحب جو ہیں وہ کوشچن، یہ اس کے بعد کون ہے عامر بھائی؟ یہ اس کے بعد ہیں یاسر نظر آ رہے ہیں، فلوسوفی ہیں، نروتو ہیں. میرے خیال سے نان مسلم جو ہیں وہ یہ ہیں، فلوسوفی ہیں اور نروتو لگ رہے ہیں مجھے. اچھا کوشچن صاحب جی. جی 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 میرا سوال تھوڑا مطلب حدیث کے ریلیٹڈ مسلمان تھا. جی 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 جیسے کہ مطلب
حدیث کی ریلائبلٹی پہ کہ سے بہت ساری ایسی حدیثیں بھی ہمیں ملتی ہیں جو کہ صحیح ہوتی ہیں لیکن وہ مطلب بنیادی عقل کے خلاف ہوتی ہیں، یا پھر مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہوتی ہیں، کہ مطلب ان کے جو ہوتا ہے نا مطلب اخلاق جیسے تھے مطلب ان کے خلاف ہوتی ہیں، یا پھر بہت ساری حدیثیں جو ایسی ملتی ہیں تو وہ جی ہاں، صحیح ہوتی ہیں. ہاں اس تو اس پہ اس کا جواب دے دیتا ہوں میں. دیکھیں، وہ جب آپ نے کہا نا کہ بہت سی حدیثیں ایسی ہوتی ہیں جو بنیادی عقل کے خلاف ہوتی ہیں، وہ آپ کی انٹرپریٹیشن یا آپ کے اعتبار سے بنیادی عقل کے خلاف ہوتی ہیں. اب میں آپ سے ایک مثال کا مطالبہ کروں گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے، کوئی ایسی مثال دیجئے جس میں آپ کو لگے کہ حدیث تو صحیح ہے لیکن بنیادی عقل کے خلاف ہے. جی جی مثال میں ایک آپ کو حدیث یہ بتاتا ہوں. ایک منٹ کوشچن بھائی حدیث بعد میں. آپ نے کیا، آپ مسلمان ہیں؟ جی جی مسلمان ہے، انہوں نے کہا مسلمان ہے. اچھا، میری بھی 3-4 بار انٹریکشن ہوئی ہے تو مجھے لگ رہا تھا یہ شاید کنفیوز. خیر اگر کہہ دیا تو ٹھیک ہے، بسم اللہ. جی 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 فرمائیے، اب مثال دے دیجئے. جی یہ کون سی حدیث؟ ایک حدیث ہے جو کہ حضرت عائشہ مطلب سے شادی والی؟ نہیں جی وہ نہیں. اچھا. یہ حدیث ہے، یہ شاید آپ کو پتا. ڈیورنگ دا پری اسلامک پیریڈ آف اگنورینس آئی سو a she monkey surrounded by a number of monkeys. They او were all stoning it. یہ والا آپ کو پتا ہے؟ جی جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی جی تو اس میں یہ بنیادی عقل کے خلاف ہے، یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عقلی طور پر یہ ممکن نہیں ہے کہ جانوروں کے اندر کوئی نظام کسی طرح کا قائم ہو. جی آر یو شور؟ جی مطلب جس حساب سے اس میں بتایا گیا کہ میں ایک سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نیشنل جیوگرافی کے چینل ہی دیکھ لیں جانوروں کے اوپر تو شاید یہ والی بات نہ کہیں. جانوروں میں بھی کالونیز ہوتی ہیں، نظام ہوتا ہے، بلکہ ہنی بی کے تعلق سے تو بچہ بچہ جانتا ہے کہ ان کا پورا ایک نظام ہے. اب ایک آدمی نے اگر کوئی جزئی واقعہ دیکھا اور اس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رپورٹ کیا تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نہیں یہ ممکن نہیں ہے چونکہ ابھی تک ہم نے اس کو نہیں دیکھا؟ کیا ہم تمام جانوروں کے تمام نظاموں سے واقف ہو چکے؟ ہم یہ تو جانتے ہیں کہ بندر جہاں بھی رہتے ہیں کالونیز میں رہتے ہیں، جمع ہو کر رہتے ہیں، ان کے آپس میں گینگز ہوتے ہیں. ایسی ویڈیوز ہیں کہ 2 گینگز کی لڑائی ہو رہی ہے بندروں کے ہی. جی تو جی ان کو کیسے پتا تھا کہ مطلب انہوں نے لیگل سیکشول ایکٹ، کیونکہ جانوروں میں تو کوئی ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے کہ اس کے لیے کچھ حرام ہے یا پھر کچھ. آپ یہ دیکھیں کہ بات صحیح ہے کہ آپ اس کو حرام اور حلال کی قید میں نہیں لے کر آئیں گے، لیکن جانوروں میں بھی بہت سے جانوروں کے اندر یہ بنیادی اخلاقیات ہوتی ہیں کہ مثلا اگر ایک میل اور فیمیل کا ایک جوڑا ہے تو اب وہ میل کبھی بھی یہ یعنی برداشت نہیں کرے گا کہ وہ فیمیل کسی اور کے پاس چلی جائے. اس میں آپس میں لڑائی ہوتی ہے ان میں. ٹھیک ہے، یہ تو بہت کامن نالج ہے، یہ کوئی ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس کو میں آپ کو سائنس کے حوالے دوں. اس کے بیان کا مقصد کوسچنز بھائی بیسیکلی یہ تھا، وہ تو بڑی شرح اس کی ہے صحیح بخاری. اس کا جو بیسک مقصد تھا نا جو سمجھ آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر جانوروں کے معاشرے کے اندر اس چیز کو پریکٹس کیا جا رہا ہے کہ ان کے لیے آنر بہت بڑی چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، ایک رشتے کے اندر، تو مسلمانوں میں یا انسانی معاشروں کے اندر اس سے بھی زیادہ بنیادی بڑی چیز ہوتی ہے. یہ ایک ڈیمو تھا جس کو دکھایا گیا. بعض جگہ پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بیسیکلی جن تھے، وہ ایسی مخصوص شکل کے اندر آ کر رہ رہے تھے، مگر اس کی مختلف انٹرپریٹیشنز ہیں، مگر جو ہاں الگ بنیادی الگ مسئلہ انٹرپریٹیشن ہے، الگ لیکن بالکل یہ کہنا کہ اصل میرا جو سوال ہے بالکل نا وہ یہ کہ آپ نے کہا کہ یہ بنیادی عقل کے خلاف حدیث ہیں. وہ نہیں. یہ چیز غلط ہے، چونکہ آپ کے اعتبار سے وہ ہو سکتا ہے کہ عقل کے خلاف ہو، لیکن اس کی 10 انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہیں اور پھر وہ عقل کے مطابق ہوتی ہیں. مثلا اگر جیسے عامر بھائی نے بھی یہ کہا کہ اس کی ایک انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ وہ جن تھے جو بندروں کی شکل میں ان صاحب کو نظر آئے، تو اب یہ بنیادی عقل کے خلاف تو نہ ہوئی بات. ہاں تو کیونکہ جی شریعت جیسے ہمارے اس میں نزدیک ہم شریعت کی امپلیمنٹیشن جنوں کے اوپر بھی مانتے ہیں، تو اس لیے یہ چیز بھی سمجھنی چاہیے. اور میں یہ نہیں کہہ جی رہا ہوں جی کہ یہی انٹرپریٹیشن اس کی صحیح ہے، یہ چونکہ بات ہاں سامنے بالکل آئی اس بالکل. لیے میں کہہ رہا ہوں، ورنہ اس حدیث کو یہ کہنا کہ نہیں وہ بنیادی عقل کے خلاف ہے، یہ وہی آدمی کہے گا جو پھر جانوروں کی سوسائٹی سے واقف نہیں ہے. جی جیسے مطلب بہت ساری ایسی حدیثیں بھی ہوتی ہیں جو مطلب سند کے اعتبار سے اور باقی ساری جو چیزیں ہوتی ہیں حدیث کی اس سے صحیح ہوتی ہے، لیکن پھر وہ قرآن کے بھی خلاف ہو جاتی ہیں. تو وہ مطلب ایک الگ مسئلہ ہے. دیکھیں بھائی، آپ نے عقل کی بات کی ہے، اب آپ بات کر رہے ہیں قرآن کے خلاف کی. جی اگر مطلب میں نے آپ یہ ثابت کر دیں کہ یہ جو خبر واحد ہے یہ قرآن کے خلاف ہے اور اس طریقے سے کہ 3 طریقے ہیں. نمبر 1، نہ تو ہم اس کو منسوخ مان سکتے. نمبر 2، نہ ہم اس کو راجح قرار دے سکتے چونکہ قرآن مضبوط ہے، اقوا ہے،
طاقتور ہے اور حدیث کے مقابلے میں اسی کو ترجیح دی جائے گی، تو ہم حدیث کو ترجیح بھی نہیں دے سکتے، اور ہم تطبیق بھی نہیں دے سکتے. تطبیق کا مطلب ہے ریکنسیلیشن بٹوین دی آیا آف دا قرآن اینڈ دا سنہ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نہ ریکنسائل کر سکتے، نہ پریفرنس دے سکتے، اور نہ ہی ایبروگیشن کا راستہ اختیار کر سکتے. جب یہ تینوں راستے مسدود ہو جائیں تو اب ہم یہ کہیں گے کہ بھائی حدیث کی سند ہوتی رہے مضبوط، لیکن اب ہم قرآن کی آیت کو مانیں گے، ہم حدیث کو نہیں لے سکتے اگرچہ وہ صحیح ہو. یہ حنفیہ کا اصول ہے. حنفیہ کیا کہ تمام فقہا کا اصول ہے، لیکن پہلے یہ تو ثابت کریں نا، یہ تو ثابت کریں کہ وہ قرآن کی آیت یہ ان تینوں طریقوں، نہ نسخ، نہ ترجیح، نہ تطبیق، ان تینوں میں سے کسی بھی طریقے پر عمل ہو ہی نہیں سکتا. پہلے یہ تو ثابت ہو نا. جی اس کے ساتھ یہ جو زیادہ کا لفظ بولا نا اس کو بھی ہٹا دیں. بعض بولیں پھر بھی کوئی بات سمجھ میں آتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں زیادہ تر حدیثیں ایسی ملتی ہیں. اور اچھا عامر بھائی ایک اور چیز تھی، یہ کویشچنز کے آگے انہوں نے کویشچن مارک اس طرح لگایا ہوا ہے جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے کویشچن کرو. نہیں میرے خیال سے وہ ایک الگ انڈرسٹینڈنگ ہے. آئی تھنک وہ ظاہر ہے کہ کویشچن ہی وہ ہمیشہ سوال ہی کرنے آتے ہیں اور بڑے سنجیدہ ہیں. اللہ ان کو جائے خیر دے. میرے خیال سے ہو گیا کویشچن صاحب. نہیں جی میں مطلب یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ جیسے بہت تھوڑی بہت جو بعض حدیثیں ہیں جو کہ صحیح ہوتی ہیں سند کے اعتبار سے سب کچھ، تو پھر مطلب وہ جو قرآن کے خلاف چلی جاتی ہیں تو ہم سے اس سے یہ نہیں پتہ چلتا کہ جیسے وہ صحیح ہیں پھر بھی ہم لوگ مطلب ان کو صحیح مان رہے ہیں لیکن وہ قرآن کے خلاف ہیں، تو یہ حدیث کی ریلائبلٹی پہ کہیں نہ کہیں بہت زیادہ وہ برا افیکٹ ڈالتا ہے. مجھے ایک بات بتائیے کہ یہ والا ضابطہ کس نے بنایا ہے، اور یہ کون بتاتا ہے آپ کو کہ یہ قرآن کے خلاف ہے؟ نسخ، ترجیح اور تطبیق تینوں چیزیں یہاں ممکن نہیں ہیں. یہ کون بتاتا ہے آپ کو؟ یہ حدیث نہیں، مطلب یہ آپ کو، رک جائیے میں میری بات مکمل کر لوں. میں یہ آپ کو وہی بتاتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ حدیث حجت ہے، یہ والی حدیث ہم نہیں مانیں گے کیونکہ یہ اصول اور ضابطے جو کامن سینسیکل اصول اور ضوابط ہیں ان کے خلاف ہے. وہی آپ کو بتاتے ہیں. اب مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس ضابطے کو لیا اور اس کو ہر جگہ اپلائی کرنے لگے کہ چونکہ یہ بھی عقل کے خلاف ہے، یہ بھی عقل کے خلاف ہے، اور عقل ڈیپینڈ کرتی ہے آپ کا مطلب یعنی آپ کی نہیں بلکہ ایک عام بات کر رہا ہوں، عقل انسان کی ڈیپینڈ کرتی ہے مغربی معاشرے اور مغربی کلچر کے اوپر. اب کوئی بھی چیز جو مغربی ویلیوز سے ٹکرائے، کوئی بھی حدیث، تو فوراً بندہ یہ کہتا ہے کہ نہیں چونکہ یہ حدیث عقل کے خلاف ہے لہٰذا اور خبر واحد لہٰذا میں اس کو تسلیم نہیں کروں گا. یہ ضابطے اور اس ضابطے میں زمین آسمان کا فرق ہے. دوسرا یہ کویسچن بھائی ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی بھی یہ منطقی سی بات ہے، بڑی معقول بات ہے کہ کوئی بھی خبر آپ کے سامنے آئے گی اس کی تصدیق دو طرح سے ہوئی ہو سکتی ہے، ایک اس کے سورس سے اور ایک اس کے کانٹینٹ سے. جو سورس ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں روایت الحدیث یا روایت کسی حدیث کی روایت کے اوپر بحث کرنا، اور ایک اس کے کانٹینٹ کے اوپر اس کو کہہ دیتے ہیں درایت الحدیث، یعنی حدیث کے کانٹینٹ کے اوپر بات کرنا، اس کے ٹیکسٹ پہ بات کرنا. تو یہ تو کوئی بھی خبر آپ کے پاس آئے گی یہ دو اصولوں پر ہی پرکھا جاتا ہے. تو ایسا آپ کا کہنا کہ سند تو ٹھیک ہوتی ہے مگر ٹکرا جائے تو ہم اس کو ضعیف کہہ دیتے ہیں، تو ایسا ہوتا ہے بھائی. یہ اصول ہر خبر کے اندر ہے، ہر خبر کے اندر. عامر بھائی تھوڑی دیر پہلے ہی اسٹریم شروع کرنے سے پہلے میں نے ایک مضمون لکھا فیس بک پر ڈالا اس میں ایک غامدی فکر سے متاثر ایک صاحب ہے، ان کا جواب میں نے دیا ہے. تو اس میں ان صاحب نے ایک دلیل دی تھی کہ دیکھو غامدی صاحب حنفی اصولوں سے انحراف نہیں کرتے، اور وہ اس طریقے سے نہیں کرتے کہ حنفی اصولوں میں یہ ہے کہ بعض مرتبہ حدیث صحیح بھی ہو لیکن قرآن کے مخالف ہونے کی وجہ سے اس کو نہیں بلکہ قیاس کے مخالف، عقل کے مخالف ہونے کی وجہ سے اس کو رد کر دیا جاتا ہے. اور انہوں نے مثال دی حدیث تصریہ کی. حدیث تصریہ ایک مشہور حدیث ہے، صحیح مسلم میں ہے کہ ایک آدمی نے مثلاً اگر ایک جانور خریدا اور اس جانور کا دودھ مالک نے کئی دن سے روکا ہوا تھا تو ظاہر ہے کہ وہ دودھ زیادہ دے گا. اب وہ جب گھر لے کر گیا تو پتا چلا کہ دودھ تو کم دیتا ہے. اب یہ اس عیب کی وجہ سے اس جانور کو واپس کرنا چاہتا ہے، تو اس واپس بھی کرے اور ساتھ میں ایک سا کھجور بھی دے. یہ وہ حدیث ہے اور حدیث بالکل صحیح ہے. حنفیہ اس حدیث کو قبول نہیں کرتے. لیکن جو دجل ہوتا ہے وہ یہ کہ نہیں حنفیہ اس لیے قبول نہیں کرتے چونکہ یہ عقل کے خلاف ہے. عقل کے خلاف اس لیے ہے کہ بھائی سامنے والے نے اس جانور کے اندر جو ڈنڈی ماری ہے سامنے والے نے ماری ہے، میں ایک سا کھجور ایڈیشنل کیوں دوں؟ لیکن حقیقت کیا ہے؟ اس حدیث پر حنفیہ جو عمل نہیں کرتے ہیں وہ تین وجوہات کی وجہ سے نہیں کرتے ہیں. پہلی وجہ قرآن کی بہت سی آیتیں جیسے وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا، برائی کا بدلہ اتنا ہی ہے نہ کم نہ زیادہ، پہلی آیت یہ ہے. اور ایک حدیث اور بہت مشہور حدیث جو اسلام کا سمجھ لیجئے کہ ضابطہ ہے وہ ہے الخراج بالزمان، کہ لائبلٹی اتنی جتنا نقصان، اور یہاں آپ نقصان سے زیادہ لائبلٹی لاد رہے ہیں. اس حدیث کی وجہ سے جو زیادہ بہتر اور آتھنٹک ہے جس کے اوپر پوری امت کا اجماع ہے
इस हदीस को जो सही सनद के साथ है मुस्तरद कर दिया जाता है, सिर्फ अकल की बुनियाद पर नहीं किया जाता। तो जब आप किसी पिक्चर को देखें तो पूरी देखें, अगर आप सिर्फ एक पिक्सल देखेंगे तो ये गुमराही का सबब बन जाएगा। औसक से टकराने की वजह से किया जाता है। और इस पे तो मैं एक जगह पढ़ रहा था कि हनाफ की तरफ जो ये मंसूब किया जाता है ये बिल्कुल गलत बात है। इमाम राजी जो है उन्होंने जो मफातिहुल गैब लिखी उसमें तफसीर करते हुए एक जगह पर गालबन जो मसे की जगह है वमसहू बि रूसिकुम के जो अल्फाज उसमें उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम जाफर अबू अब्दुल्ला जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं जो इमाम हैं अहले सुन्ना में भी और अहले तशय्युअ में भी, उनका वाकया है कि इमाम जाफर के पास जब इमाम अबू हनीफा नुमान बिन साबित आए और उन्होंने आकर उनके सामने ज़ानुए तलम्मुस बैठे तो इमाम जाफर ने कहा कि आपके बारे में ये चीज़ मशहूर है कि आप अहदीस के मामले में या नुसूस के मामले के अंदर क़यास को तरजीह दे रहे होते हैं, एक क़यास की बुनियाद पर आप नुसूस की तनक़ीद और तस्दीक करेंगे। तो उस पर इमाम अबू हनीफा ने 3 बातें रखकर कहा कि इमाम साहब मैं 3 बातों में आपसे पूछता हूँ, आप जवाब दें, मेरा मौक़िफ़ भी वही है। और जिसमें एक ये था कि पेशाब ज्यादा नापाक है या मनी, इसी तरीके से जो गुस्ल के हवाले से बात हुई, वुजू के हवाले से बात हुई, ये 3-4 मिसालें देकर इमाम अबू हनीफा ने आखिर में कहा आप खुद बताएं कि जो मेरे बारे में मशहूर कर दिया गया है कि मैं क़यास को तरजीह देता हूँ नुसूस के मामले में, अगर मैं क़यास को तरजीह देता होता तो मेरा मौक़िफ़ ये होता, ना कि ये होता जो नुसूस का है। इमाम अबू हनीफा ने कहा इसलिए अहनाफ की तरफ यह मंसूब करना कि वो क़यास को तरजीह देते हैं, नहीं, फ़कत क़यास को नहीं बल्कि औसक दलाइल को अगर तरजीह देते हैं तो ये अहले सुन्ना का मुत्तफ़िका उसूल है हदीस को। चलें ठीक है, क्वेश्चन साहब आपके कई सारे क्वेश्चंस हो गए, इंशाल्लाह फिर किसी वक्त बकिया। जी जी जी, बस एक क्वेश्चन और थोड़ा पूछ रहे हैं। नहीं, हम बहुत सारे लोग हैं आगे भी, तो इंशाल्लाह फिर आपसे बात करेंगे। एक हदीस अगली मरतबा आइए, मैं अगले हफ्ते फिर आऊंगा इंशाल्लाह, फिर आइएगा। जी जी ठीक है, चलें। अच्छा जी, ये क्या है भाई? नैरोतो, क्या मतलब है इसका, क्या नाम है? जी सर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, थोड़ा तारुफ कराइए अपना। जी सर, मैं चैनल चलाता हूँ छोटा सा यूट्यूब पे, आपसे 2 प्रश्न थे। आप मुसलमान हैं? नहीं, हिंदू। अच्छा ठीक। ये क्या नाम का थोड़ा सा तलफ्फुज कीजिए, प्रोनाउंस कीजिए सम, ताकि हम आपको सही से एड्रेस कर सकें। कैरेक्टर है, मतलब मेरा फेवरेट है, तो फॉलो करते हैं तो लगा रखा है। ठीक है, नहीं क्या किस तरह प्रोनाउंस किया आपने? नरूटो। ओके जी फरमाइए। जापान का एक, मतलब जैसे कार्टून्स नहीं होते हैं वैसे जापान में एनिमे होता है, एनिमेशन को एनिमे कहते हैं। ठीक है। जी। अच्छा सर, मेरा ये क्वेश्चन था कि मैं मेरे चैनल पे एक आते रहते हैं, क्या नाम है उनका, मोहम्मद अली साहब, वो आपके भी चैनल पे काफी आते रहते हैं। नहीं, मेरे चैनल पर पहले आया करते, तब नहीं आते, हमने उनको निकाल दिया, ब्लॉक कर दिया, हमारे चैनल पर उनका कोई इस्तेमाल नहीं होता। अच्छा, तो एक क्वेश्चन एक्चुअली हमें पूछना था कि उनका एक व्यू रहता है कि जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं वो गलत व्यू है, इसीलिए हमने उनको ब्लॉक कर दिया है, और हमारे चैनल पर आपको कभी वो नजर नहीं आएंगे। हम ऐसे लोगों को एंटरटेन नहीं करते। जी नहीं, मैं एक ओवरऑल व्यू जानना चाहता हूँ, क्योंकि जो मैंने रिएक्शंस के चैनल पे देखा है तो कुछ आपकी स्क्रिप्चर से वही चीज नजर आती है। मैं उस पे आपसे क्लैरिटी जानना चाहता था, क्योंकि आप ज्यादा जानकार हैं। मैं आपको एक एडवाइस करता हूं, वो ये कि मैंने अभी 3-4 दिन के अंदर एक वीडियो अपलोड की है, मेरे चैनल के ऊपर है, और उस वीडियो का उन्वान है कि इंडियन मुस्लिम्स जिहाद क्यों नहीं करते। ठीक है, तो आप उस वीडियो को, तकरीबन 39 मिनट्स की है, पूरा देख लें, तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमारा व्यू क्या है। नहीं, क्वेश्चन ही वो नहीं है ना जिसपे वीडियो है, क्वेश्चन थोड़ा अलग है। हमारा ये कहना है कि जैसे जो भी मुसलमान अपने देश को, अपनी उम्मत से ऊपर रखते हैं जी, ये मोहम्मद अली जी की नजर में वो बेशरम हैं, बेगैरत हैं। आप उनको कोट कर रहे हैं यार। अब चले मैं मुझसे पूछ रहे हैं, अगर ये मुझसे पूछ रहे हैं, रखते हैं नहीं रखते हैं? अभी थोड़ी देर पहले इसी मौजू के ऊपर बात हो रही थी। हमारे नजदीक देश, मैं अभी बता अभी बात तो कर लूं, मैं वही जवाब दे रहा हूं। हमारे नजदीक यानी इस्लाम के नजदीक देश नंबर 2 पर है, इस्लाम नंबर 1 है। ठीक, क्या वह व्यक्ति बेगैरत है जो अपने देश को, अपनी उम्मत से ऊपर रखता है? जो आदमी इस्लाम को नंबर 2 पे रखे और देश को नंबर 1 पे रखे, वो मुसलमान है ही नहीं। ठीक है, काफिर है।
अच्छा, जैसे मतलब मान लीजिए कौमी नजरिए पे बंटवारा हुआ, मुसलमानों के साथ जाने वाले पाकिस्तान चले गए, मुझे जो नहीं गया, आप पहले अपना नजरिया तो बताएं। नहीं चले इसको भी एंटरटेन कर लें, कोई बात नहीं। जी दोबारा जरा बीच में कुछ आवाजें आ गई थी, आप दोबारा बोलें। दो कौमी नजरिया दोबारा बोलिए। दो कौमी नजरिए के चलते एक अलग देश बनाया गया, तो जिसने इस्लाम उस कौम का साथ न देते हुए अपने देश को वरीयता देते हुए हिंदुस्तान में रहना चुना, तो आपकी नजर में वो इस्लाम की नजर में गलत है? गलत, आपने ये गलत इंटरप्रिटेशन की। जिन लोगों ने देश में रहना चुना, रहने का इंतखाब किया, उन्होंने भी इस्लाम ही से मुतासिर होकर देश में रहने का इंतखाब किया है, इस्लाम ही से मुतासिर होकर। ऐसा नहीं है कि उनके पास सेक्युलर दलाइल थे, दलाइल उनके पास भी इस्लामी थे। जो लोग मुल्क छोड़कर गए और पाकिस्तान को सपोर्ट किया, उनके पास भी इस्लाम के दलाइल थे। इस तरह बहुत से मसाइल हैं जिनकी इंटरप्रिटेशन और आयात की इंटरप्रिटेशन में इख्तिलाफ हो जाता है। मैं उसकी एक मिसाल दे देता हूँ। मिसाल ये है कि असल जो मसला है आपके पास है कि सही क्या है, वो जी मैं वही बता रहा हूँ कि मैं अब मुझे बोलने तो दीजिए, मुझे बोलने दीजिए। देखें, असल जो मसला ये है, ये नहीं है कि पाकिस्तान जाएंगे तो इस्लाम का साथ देंगे और नहीं जाएंगे तो इस्लाम का साथ नहीं देंगे। असल ये मसला नहीं था। ये जो तकसीम का जो मसला है वो, या एक कौमी दो कौमी नजरिया, ये डिपेंड करता है एक दूसरे मसले से। वो ये है कि क्या कौमें वतन से बनती हैं या वतन से नहीं बनती हैं। कौम वतन से बनती है या वतन से नहीं बनती, ये इख्तिलाफ हुआ मुस्लिम उलमा के दरमियान। जो लोग इंडिया में रहने के और पाकिस्तान बनने के मुखालिफ थे, उनमें एक बड़ा नाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी का है रहमतुल्लाह अलैह। इन लोगों का नजरिया था कि कौमें वतन से बनती हैं, मजहब से नहीं बनती हैं। और उन्होंने कुरान से दलील दी, और वो दलील ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि व इला समूद अखाहुम सालिहा, कि अल्लाह ने समूद की कौम समूद की तरफ उनके भाई सालिह को भेजा। ठीक है, अब कौम समूद के ऊपर तो अजाब आया था, उन्होंने तो इस्लाम कबूल नहीं किया हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के हाथ पर। इसके बावजूद अल्लाह ये कह रहा है कि नहीं, उनके सालेह जो है वो उनके भाई थे। तो उनका इस्तेदलाल ये था। मैं यहाँ किसी को इंडोर्स नहीं कर रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं कि ये इस्तेदलाल सही है या वो गलत है। पॉइंट ये है कि उन्होंने भी अगर कोई दलील दी तो कुरान से दलील दी, और जो पाकिस्तान बनाने के हक में थे उन्होंने भी जो दलील दी वो कुरान से दलील दी। आप ये नहीं कह सकते कि जो मुसलमान इंडिया में रुके थे या जिन्होंने दो कौमी नजरिए को मुस्तरद किया था, उन्होंने देश को ऊपर रखा और इस्लाम को नीचे रखा। ऐसा नहीं है मेरे भाई। तो प्रश्न यही है ना, क्या आप मदनी साहब के साथ इत्तेफाक रखते हैं कि जो कौमें हैं वो वतन से बनती हैं? आप पहले ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, या आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? यानी आप अभी भी यही मानते हैं कि जो लोग इंडिया में रुके थे 1947 से पहले, उन्होंने देश को ऊपर रखा था, मजहब को नीचे रखा था? जो आपने नया एक्सप्लेनेशन दिया है उस पे मैं प्रश्न कर रहा हूँ सर। ये नया एक्सप्लेनेशन नहीं है भाई, के साथ इत्तेफाक रखते ये तो पूरा देश से बनती है। जहां तक मेरी, अगर आप मेरी जाती आप बात पूछते हैं, मैं इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। नहीं रखते हैं तो आप? मैं जाती तौर पर इत्तेफाक नहीं रखता हूँ, और उसकी वजह भी बता देता हूं मैं आपको। उसकी वजह भी बता देता हूं। उसकी वजह यह है कि वतन आप जिस वक्त चाहें और जब मर्जी चाहे छोड़ दें, लेकिन उम्मत नहीं छोड़ सकते। अब आप देखें, मैं खुद बैठा हुआ हूं, मेरा वतन इंडिया है, मैंने इरादा किया आज से 10-12 साल पहले, छोड़ दिया। अरे यार, आप मुझे बोलने भी देंगे नहीं? इंडिया मेरा वतन है, ठीक है, मैंने जब इरादा किया छोड़ दिया। क्या मेरा वतन छोड़ना और किसी दूसरे मुल्क को अपना वतन बना लेना कोई गैर अखलाकी हरकत है? क्या इल्लीगल है? नहीं। एक मुल्क से दूसरे मुल्क दुनिया जाती है, तो जब आप अपना वतन कभी भी बदल सकते हैं, तो मैं इस चीज से बुनियादी तौर पर इख्तिलाफ रखता हूं कि कौमें वतन की बुनियाद पर बनती हैं। जी ठीक है, मतलब मदनी साहब से आप इख्तिलाफ रखते हैं, इत्तेफाक नहीं रखते हैं उनसे। ये को 5 बार भी बोलेंगे, 5 बार भी बोलेंगे, 5 बार भी बोलेंगे तो इख्तिलाफ ही रहेगा। 5 बार 10 बार और बोल गया ना, समझ गया दूसरी बारी बोला। दूसरा मुझे ये बता, 1 मिनट, अब आपसे भी सवाल होगा ना पूरे सर। 1 मिनट क्या हो गया है? आपकी अदालत तो नहीं है ना जी? आप क्या कहते हैं वतन के बारे में? मेरे हिसाब से जो आपकी मातृभूमि है वही वो आपके लिए पूजनीय होनी चाहिए, उसका पूरा आदर सम्मान होना चाहिए। पूरा अच्छा। अब मेरा सवाल ये है कि किसी भूमि के ऊपर या किसी धरती यानी देश के अंदर वेद निंदक जो है उसकी हुकूमत आ जाए या नास्तिकता की बात होने लगे, विचारधारा, उस देश और राष्ट्र के अंदर रहना चाहिए किसी वेद मानने वाले को या वैदिक को? बिल्कुल रहना चाहिए।
मनुस्मृति में लिखा है, जरा सुने, मनुस्मृति में लिखा है, पूरा अध्याय है इस चीज के ऊपर, मैंने प्रोग्राम किया है, आवाज़े हक लाइव पर पड़ा है, पाखंडियों के लक्षण। सुनी मैं रुक जाए, मुझे लैपटॉप